أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله ألا إن لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. نرحب بكم، شرفتمونا، أهلا وسهلا ومرحبا. يا سادتي، لنظر يوما إليه. يا سادتي، نورتم البلد، لأنه من كبار الصوفية، أنا أسميه مرشد لاهور، لأنه صوفيا جاء إلى لاهور، إنه جاء وعنده استعداد وإرادة، استعداد وإرادة لنشر الإسلام في مدينة لاهور. البراهمة والهنادكة، الهنادكة كانوا يخافون. He's a great Sufi. He's the first Sufi who came to Lahore. He to guide people of Lahore. وفي النهاية أشكركم جميعا. كان لقاء مفيدا ونافعا. سوف نلتقي بإذن الله. آج هم سب لوگ اللہ کے ایک مقرب اور محبوب بندے امام العارفین سید الاولیاء سیدنا حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کی مجلس میں حاضر ہیں. آج کی یہ مجلس اللہ کے دوست کی محبت میں قائم ہوئی ہے، اور اللہ کے دوست کی محبت اللہ ہی کی محبت ہوتی ہے. یہ بات اٹل ہے اور حدیث ہے، حدیث قدسی ہے موطا اور مسلم میں. سرکار فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وجبت محبتی للمتحابین فیہ للمتجالسین فیہ للمتبازلین سیہ للمتذابرین سیہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اوپر ان لوگوں کی محبت کو واجب کر لیا ہے، لازم کر لیا ہے، جو میرے محبوب پیاروں سے محبت کرنے جاتے ہیں. اور فرمایا کہ جو ان کی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں، میں نے اوپر ان لوگوں کی محبت کو واجب کر لیا ہے. والمتظاہرین فیہ،
جو ان کی زیارت کے لیے جاتے ہیں میں نے لازم کر لیا ہے ان کے ساتھ محبت کرنا. اور پھر کیا فرمایا؟ والمتبازلین فیہ، اور جو ان پر خرچ کرتے ہیں، جو ان کی خدمت کرتے ہیں، اللہ نے کہا میں نے لازم کر لیا ان کے ساتھ محبت کرنا. اولیاء کی محبت، ذکر، زیارت، یاد رکھیں یہ عبادت ہے. سرکار فرماتے ہیں خیارکم الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، میری امت کے بہترین وہ لوگ ہیں جنہیں دیکھ کے خدا یاد آ جائے. تو دیکھنا پھر عبادت ہوا کہ نہ ہوا. اور یاد رکھے کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی دین کے بغیر ولی سے محبت نہیں کر سکتا. تو جو دل ولی اللہ کی محبت سے خالی ہوتے ہیں وہ اللہ نے ہی نہیں چنا ہوتا ان کو، اس لیے وہ محبت نہیں کر سکتے اولیاء کے ساتھ. تو جن دلوں کو چن لیا ہے وہ آپ لوگ ہیں، اور آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اللہ نے آپ کے دلوں کو صاف دیکھتے ہوئے فرشتوں سے چنوایا اور اس اپنے داتا گنجبش کی محبت رکھ دی اور آپ کو بٹھا لیا یہاں. اور آج میں وہاں میں یہ برادر قاضی ایران تشریف آوردن من خوش آمدید بھی گویا. این جملہ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کساں را پیر کامل کاملان را رحم. اور ایک بات جو ضروری ہے، اس مبارک کا موقع ہے اور میرے فرائض میں بھی یہ بات آتی ہے اور یہ بات یاد رکھنے والی ہے آپ لوگوں کو. معزز غلامان داتا گنج بخش، میں آپ سے مخاطب ہوں اور وہ یہ ہے کہ یہ ایک پیپر ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس پیپر کو. اس میں ہے I have traveled across the length and breadth of India and have not seen one person who is beggar, who is a thief. Such wealth I have seen in this country, such high moral value, people of such caliber that I do not think we would ever conquer this country unless we break the very backbone of this nation, which is our spiritual and cultural heritage. And therefore I propose that we replace her old and ancient education system, her culture, for if the Indian think that all that is foreign and English is good and greater than their own, they will lose their self-esteem, their native culture, and they will become what we want them, a truly dominated nation. Lord Macaulay's address to the British Parliament on 2nd February 1835. یہ بھائی میں نے ایک بات سنائی ہے آپ کو. 1835 میں لارڈ مکاؤلے یہ برٹش پارلیمنٹ میں خطاب کر رہا تھا اور اس نے کہا کہ یہ جو برے صغیر ہے، یہاں یہ جو روحانی دنیا ہے نا، یہ جو خان کا ہی نظام ہے، اس کو یہاں سے ریپلیس کر دیا جائے. اور جب سے انہوں لوگوں نے یہ کوشش کی ہے تب سے یہ سوالات اٹھنے شروع ہو گئے ہیں کہ مزارات پہ جانا ٹھیک نہیں ہے، ولیوں کے پاس جانا ٹھیک نہیں ہے، ان کی زیارت کرنا ٹھیک نہیں ہے. یار اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شفیع المذنبین تھے اور آپ 125,000 صحابہ کی موجودگی میں ایک ایسا شخص جو نبی بھی نہیں تھا، صحابی بھی نہیں تھا، تابعی بھی نہیں تھا، وہ کیا تھا؟ وہ ولی تھا اس وقت. تو سرکار نے صحابہ کی موجودگی میں کہا میرے صحابہ، میرا ایک غلام ہے جو مجھ سے بڑھ کر محبت کرتا ہے، اس کا نام اویس کرنی ہے اور یمن میں رہنے والا ہے. اور آپ نے پھر آپ نے کہا یہ کیوں کہا گیا؟
یہ ولایت کی اہمیت بتائی جا رہی ہے اور پھر اس کی اہمیت صرف ایسے بات کر کے نہیں بتائی، آپ نے کہا، یہ تمام حدیث کی کتابوں میں ہے، کہا اے علی اے عمر، میں دونوں کو خوشخبری دیتا ہوں اس سے ملاقات کی، تم دونوں نے ضرور جانا ہے اس کے پاس، میرے اس ولی کے پاس جانا ہے اور جانا ہے، اور جب اس کے پاس جاؤ گے تو میرا اس کو کہنا، میرا پیغام ہے کہ میری امت کی بخشش کے لیے دعا کر دے۔ بھائی یہ کیا بات ہے، یہ کنسپٹ جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، فرمایا لوگوں اگر میرا بننا ہے تو پھر اس کے لیے یہ ہے کہ جو میرے بنے ہوئے ہیں ان کے بن جاؤ، جو مجھ سے جڑے ہوئے ہیں ان سے جڑ جاؤ۔ تو یہ تب سے سوالات اٹھنے شروع ہو گئے ہیں، ولیوں کے پاس جانا ٹھیک نہیں ہے، مزارات پہ جانا ٹھیک نہیں ہے۔ یار میں ان لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، یہ جو لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، خانہ کعبہ میں پہنچتے ہیں، وہاں طواف کرتے ہیں، پیسے خرچ کر کے جاتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ چکر لگانے کے بعد اس کا طواف جو ہے وہ معلق رہتا ہے، قبول نہیں ہوتا، حکم ہوتا ہے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، اب کعبہ کو بھی چھوڑو، حتیم کو بھی چھوڑو، حجر اسود والی جگہ کو بھی چھوڑو، جہاں میرے یار کے قدموں کا نشان لگا ہوا ہے اس کے پاس چلے جاؤ، اور اس کو سامنے رکھ کے دو نفل واجب طواف پڑھو گے، تمہارا طواف بھی قبول ہے، تمہارا حج بھی قبول ہے، تمہارا عمرہ بھی قبول ہے۔ اب مجھے بتاؤ، وہ پاؤں کا نشان ہے، اس کے پاس اللہ بھیج رہا ہے، وہ پاؤں کا نشان کیا ہے؟ ایک پتھر پہ لگا ہوا ہے، مجھے بتاؤ پاؤں کا نشان جس پتھر پہ لگا ہوا ہے، جب تم اس کے پاس جاتے ہو اور واپس آتے ہو تمہیں فائدہ ملتا ہے کہ نہیں ملتا؟ ملتا ہے نا، تمہارا عمرہ قبول ہوتا ہے، حج قبول ہوتا ہے۔ تو یار یہ سمجھو، اگر پیروں کو نشانوں سے فیض مل سکتا ہے تو جہاں ان کے پورے قدم اور جسم کے ساتھ آرام فرما ہو، ہاں جی، اور جہاں داتا گنج بخش علی حجویری ہوں، یقینی طور پر فائدہ پہنچے گا۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہاں پنجابی کا میں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں، وہ پنجابی میں کہا ہے، تیبا والے آ گل تیرے اتے رکنی ہے، تیبا والے آ گل تیرے اتے مکنی ہے، نبیاں بھی ہونا اتے، ولیاں بھی ہونا اتے، نبیاں بھی ہونا اتے، ولیاں بھی ہونا، ساری خدائی تیرے بوئے اتے چکنی ہے، تیبہ والے آ گل تیرے اتے مکنی ہے، آوے گا او ویلا جدو بگڑی بنان گے، سانو مسکینانو آپ پلے لان گے، اسا ساری گل سرکار اتے سٹنی گے، تیبہ والے آ گل تیرے اتے مکنی گے۔ میں بلا تاخیر جناب وزیر اوقاف صاحب سے اور جناب محترم سیکرٹری صاحب سے گزارش کروں گا کہ ہمارے معزز مہمانوں میں سے جناب ڈاکٹر احمد حسن قاضی، ڈاکٹر احمد حسن قاضی صاحب طیبہ یونیورسٹی مدینہ منورہ سے تشریف لائیں اور سوینیئر اور بکس کا تحفہ قبول فرمائیں، اور ان کے بعد محترم جناب شیخ فضل بن محمد الخیروانی تیونس سے آپ تشریف لائیں اور اپنا سوینیئر اور تحفہ قبول فرمائیں۔ معزز مہمانوں کی خدمت میں سوینیئر پیش کیے جا رہے ہیں،
جناب شیخ فضل بن محمد القیروانی، اور ابھی کو وصول فرما رہے ہیں جناب قاضی احمد حسن قاضی صاحب، جناب احمد حسن قاضی صاحب سوینیئر وصول فرما رہے ہیں. ان کے بعد جناب شیخ فضل بن محمد القیروانی آپ تشریف لائیں اور سوینیئر وصول فرمائیں. ان کے بعد جناب ڈاکٹر علی اکبر روزائی فرد آپ تشریف لاتے ہیں، اور محترم جناب وزیر اوقاف کے ہاتھوں سے سوینیئر وصول فرماتے ہیں جناب محترم ڈاکٹر علی اکبر روزائی فرد تشریف لائیں گے، اور محترم جناب وزیر